बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, माह रमज़ान के गुज़रने के फ़ौरन बाद अल्लाह ताला हमें ईद मनाने का मौका अता करता है। और आप सभी को मालूम है कि रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा है और कुछ ही दिनों के बाद ईद का त्यौहार आने वाला है। इसलिए सबसे पहले तो आप सभी इस्लामिक भाई बहनों को एडवांस में ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। अगर आपका दिल करे तो आप भी कमेंट बॉक्स में हमें ईद की मुबारकबाद लिख सकते हैं। दोस्तों, ईद एक ऐसा त्यौहार है कि जिस पर छोटा हो या बड़ा, मर्द हो या औरत, सभी बढ़ चढ़ कर खुशियाँ मनाते हैं। और ख़ास करके ईद के मौके पर शादीशुदा औरतें हों या छोटी बच्चियाँ हों, मेहंदी ज़रूर लगाती हैं। इसलिए आज के इस वीडियो में हम आपको मेहंदी के हवाले से बताने वाले हैं कि ईद के मौके पर शादीशुदा औरतें मेहंदी किस तरह से लगाएं और कुंवारी लड़कियां मेहंदी किस तरह से लगाएं, और क्या हैज के दिनों में मेहंदी लगाई जा सकती है, और यही नहीं किस तरह से मेहंदी लगाना अफजल है, और मर्दों का मेहंदी लगाना कैसा है, यानी कि क्या ईद के मौके पर मर्द हजरात मेहंदी लगा सकते हैं। इस बारे में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। और यही नहीं, साथ ही हम आपको दो ऐसी गलतियों के बारे में बताने वाले हैं जिनको औरतें ईद के मौके पर मेहंदी लगाते वक्त भूल कर भी कभी ना करें। इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि ये वीडियो ईद से पहले ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आप याद रखें, इस्लाम ने औरतों को मेहंदी लगाने से मना नहीं किया है। दीन इस्लाम में औरतों का मेहंदी लगाना बेहतर और अफजल है। अबू दाऊद शरीफ में फरमाया गया कि जिस औरत ने हज़रत आयशा से मेहंदी लगाने का हुक्म मालूम किया था कि औरतों को मेहंदी लगाना कैसा है, तो उस औरत ने यह समझ रखा था कि मेहंदी लगाना गलत है, क्योंकि मेहंदी अल्लाह की बनाई हुई सूरत को बिगाड़ने का काम करती है। इसलिए पता नहीं मेहंदी जायज़ है या नहीं। लेकिन इसके बारे में सुनकर हज़रत आयशा ने जवाब दिया कि हम अल्लाह के नबी के ज़माने में भी मेहंदी लगाते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे मना नहीं फरमाते थे। ये इस बात की दलील है कि औरतों के लिए हाथों और पाँव पर और बालों में मेहंदी लगाना जायज़ है। उलमा शेख अब्दुल गनी फरमाते हैं कि औरतों के लिए मेहंदी ना लगाना मकरूह है। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत से बैयत करने से इनकार कर दिया था जो मेहंदी नहीं लगाती थी। उस वक्त आपने फरमाया कि मैं नहीं जानता कि यह हाथ औरत के हैं या मर्द के। हम आपको बता दें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को बगैर छुए ही बैयत करते थे और औरतें पर्दे में हुआ करती थी। इसी वजह से वो हाथ पहचानने में नहीं आ रही थी कि ये हाथ मर्द के हैं या औरत की। तो दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि क्या औरतें हैज़ की हालत में मेहंदी लगा सकती हैं। तो इसके बारे में उलमा अहले सुन्नत फरमाते हैं औरतें हालत हैज़ में भी मेहंदी लगा सकती हैं। इब्ने माजा अल सुनन में हज़रत मादा रदी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि एक मरतबा एक औरत ने हज़रत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा से दरियाफ्त किया कि क्या हैज़ा यानी कि क्या एक नापाक औरत मेहंदी लगा सकती है। तो इस पर आपने फरमाया कि अल्लाह के नबी ने इस बात से मना नहीं फरमाया है। तो इस बात से ये मालूम होता है कि शादीशुदा औरतें और कुंवारी लड़कियां हालत हैज़ में भी मेहंदी लगा सकती हैं, और वो मेहंदी किसी भी किस्म की हो सकती है। इसमें कोई भी बुराई नहीं है। लेकिन हाँ, आप इसमें इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि मेहंदी लगाने का असल मकसद शादीशुदा औरतों के लिए, और गैर शादीशुदा लड़कियां भी मेहंदी लगा सकती है। लेकिन अगर फितने का अंदेशा हो और अगर वो किसी अजनबी के लिए खुद के हाथों को संवार रही है तो फिर यह गलत और गुनाह का काम है। इससे औरतें ज़रूर बचें। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि क्या ब्यूटी पार्लर में मेहंदी लगाना या ब्यूटी पार्लर का कारोबार करना, यानी कि क्या मेहंदी लगाकर पैसे कमाना इस्लाम में जायज़ है या नहीं। तो इस बारे में उलमा अहले सुन्नत फरमाते हैं कि ब्यूटी पार्लर का कारोबार करना और इसमें काम करना दोनों जायज़ है। सरअन इसके नाजायज़ होने की कोई दलील नहीं है। बस अगर ब्यूटी पार्लर का काम करने वाला अगर कोई मर्द है तो फिर औरतों को चाहिए कि वो वहाँ पर ना जाए। ऐसी जगह पर जाकर मेहंदी लगवा सकती है जहां पर औरतों और मर्दों की मिलावट ना हो। तो दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि इस्लाम में मर्दों का मेहंदी लगाना कैसा है। आपको मालूम है कि बहुत सी जगह पर शादी ब्याह के मौके पर मर्द भी मेहंदी लगाते हैं। क्या ये मकरूह है या फिर हराम है? तो हम आपको बता दें कि मेहंदी से हाथ पाँव को रंगना ये औरतों की जीनत है। मर्दों को ऐसी जीनत से मना किया गया है जिसको औरतें इस्तेमाल करती है।
علامہ ابن حجر عقلانی لکھتے ہیں کہ مردوں کو ہاتھ پاؤں رنگنے کی اجازت نہیں ہے، یعنی کہ مردوں کو اس سے منع کیا گیا ہے، لیکن ہاں مرد مہندی کو بطور دوا استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ گرمی یا آگ سے جلنے کی وجہ سے اگر مرد کے ہاتھ میں چھالے پڑ جائیں تو وہ زخموں میں مہندی لگانے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن بطور فیشن مہندی لگانا جائز نہیں ہے۔ دوستو اب سوال آتا ہے کہ عورت کے ہاتھ میں کوہنی سے اوپر اور پیروں میں مہندی لگانا جائز ہے یا نہیں؟ کیا غیر شادی شدہ لڑکیاں اپنے ہاتھوں اور پیروں میں مہندی لگوا سکتی ہے؟ تو اس بارے میں علماء اکرام فرماتے ہیں کہ عورتوں کے لیے ہاتھوں اور پاؤں میں مہندی لگانا جائز ہے۔ عورتیں کوہنی سے اوپر بھی مہندی لگا سکتی ہے۔ غیر شادی شدہ لڑکیوں کے لیے بھی یہی حکم ہے۔ نامحرم کو دکھانے کے لیے اور فیشن پرست لڑکیوں کی نقل کرنے کے لیے، یعنی کہ ان کے جیسا دکھنے کی کوشش کرنے کے لیے مہندی لگانا جائز نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عورتیں مہندی لگائے لیکن دکھاوے کے لیے نہ لگائے۔ اب دوستو آپ کو دو ایسی غلطیوں کے بارے میں بتاتے ہیں جن کو آپ مہندی لگاتے وقت بھول کر بھی کبھی نہ کریں، یعنی کہ آپ مہندی لگاتے وقت ان دو باتوں کا ضرور دھیان رکھیں، ورنہ پھر آپ کو بہت زیادہ پچھتانا پڑے گا۔ نمبر 1، کیمیکل والی مہندی نہ لگائیں۔ دوستو آج کل بازاروں میں ایسی مہندی آ گئی ہے جن میں کیمیکل کا ماترا بہت زیادہ ہوتی ہے، جن کو لگانے سے ہاتھوں پر کلر تو زیادہ چڑھ جاتا ہے مگر کئی بار وہ نقصان بھی کر جاتی ہے۔ اس لیے آپ جب بھی کیمیکل والی مہندی لگائیں تو اس کو آپ پہلے تھوڑے سے حصے پر لگا کر دیکھ لیں، اگر اس سے آپ کو جلن نہیں ہو رہی ہے تو پھر آپ اس مہندی کا استعمال کریں۔ اگر آپ کے ہاتھوں میں جلن ہونے لگ جائے تو پھر آپ ایسی مہندی کو نہ لگائیں۔ کیمیکل والی مہندی لگانے سے کیا نقصان ہوتا ہے، اس کے بارے میں اب ہم آپ کو ایک سچا واقعہ بتاتے ہیں جس کو سننے کے بعد آپ سب کی آنکھیں کھل جائے گی اور آپ اس کے بعد کسی بھی مہندی کو چیک کیے بغیر نہیں لگائیں گے۔ تو آئیے دوستو جانتے ہیں۔ دوستو آج سے تقریباً 1 سال پہلے کی بات ہے، ویکیشن پر دبئی گئی ایک بھارتی فیملی کو اس وقت ایک دردناک منظر کا سامنا کرنا پڑا جب ایک 9 سال کی لڑکی کے ہاتھ مہندی لگانے سے جل گئی۔ اس کے ساتھ میں لڑکی کی ماں نے بھی اس وقت اپنے ہاتھوں پر مہندی لگائی تھی، لیکن اس کو جیسے ہی اپنے ہاتھوں پر کچھ جلن سی محسوس ہوئی تو اس نے فوراً ہی اپنے ہاتھوں کی اس مہندی کو دھو دیا، مگر اس لڑکی نے اپنے ہاتھوں پر اس مہندی کو لگائے رکھا، جس کی وجہ سے اس کے ہاتھ جل گئے اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کے ہاتھوں پر پھپھولے ہو گئی۔ اس وقت لڑکی کے باپ نے مہندی سے جلے اپنی بیٹی کے ہاتھوں کی فوٹو بھی سوشل میڈیا پر اپلوڈ کی تھی، جو دیکھتے ہی دیکھتے وائرل ہو گئی تھی، جس کو آپ نے بھی ضرور دیکھی ہوگی۔ اس کے بعد جب ان کا ویکیشن پورا ہو گیا تو وہ واپس اپنے گھر آ گئے۔ گھر آنے کے بعد لڑکی کی طبیعت اور زیادہ بگڑ گئی، لڑکی کو تیز بخار چڑھ گیا اور ساتھ ہی مہندی لگے ہاتھوں پر پھپھولے بھی بڑھنے شروع ہو گئے۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ اس لڑکی نے جو مہندی لگائی تھی اس میں ایک بہت ہی خطرناک زہریلا کیمیکل ملا ہوا تھا۔ اس بات کا خلاصہ اس وقت ہوا جب لڑکی کے ماں باپ اپنی بیٹی کو لے کر ہاسپٹل پہنچے۔ وہاں پر اس لڑکی کے ہاتھوں پر کوئی بھی دوا کام نہیں کر رہی تھی اور ساتھ ہی اس کے ہاتھوں میں جلن بھی بڑھتی جا رہی تھی۔ یہ دیکھ کر ڈاکٹر بھی حیران رہ گئے۔ اس کے بعد میں لڑکی کی جانچ وغیرہ کی گئی جس میں بتایا گیا کہ اس لڑکی نے جو مہندی لگائی تھی اس میں زہریلا کیمیکل ملا ہوا تھا، جس کو اکثر مہندی کا رنگ تیز کرنے کے لیے مہندی میں لگایا جاتا ہے، لیکن اس مہندی میں اس کا ماترا کچھ زیادہ ہو گئی تھی، اس لیے اس نے اسکن کو جلا دیا ہے۔ ڈاکٹروں نے پھر فوراً ہی اس کے ہاتھوں کے اس حصے کو کاٹ کر الگ کر دیا، جس کے بعد میں اس بچے کی جان بچ پائی۔ اس لیے عورتوں کو چاہیے کہ وہ مہندی لگاتے وقت یہ غلطی بھول کر بھی نہ کریں۔ آپ جب بھی مہندی لگوائیں تو اس مہندی کو پہلے آپ اپنے ہاتھ کی تھوڑی سے حصے میں لگا کر ضرور دیکھ لیں۔ اگر اس میں آپ کو جلن ہونا شروع ہو جائے تو آپ اس کو نہ لگائیں، اور اگر جلن نہ ہو تو پھر آپ اس مہندی کو استعمال کر لیں۔ اور نمبر 2، بے وقت مہندی لگا کر باہر نہ نکلیں۔ دوستو آپ مہندی لگاتے وقت اس بات کا بھی ضرور دھیان رکھیں کہ آپ بے وقت مہندی نہ لگائیں اور اپنے گھر سے باہر نہ نکلیں، کیونکہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ مہندی کی خوشبو ایسی ہوتی ہے جو جنات وغیرہ کو اپنی اور کھینچتی ہے۔ اس لیے آپ خاص کر کے دن کے 12 بجے یا پھر رات کے 12 بجے کے آس پاس میں مہندی لگا کر گھر سے باہر نہ نکلیں، اس سے آپ کے اوپر جنات کا اثر ہونے کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ تو دوستو اب تو آپ بھی سمجھ گئے ہوں گے کہ مہندی کب اور کس طرح سے لگانا ہے اور مہندی لگاتے وقت کون کون غلطیوں کو نہیں کرنا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ جانکاری آپ کو اچھی لگی ہوگی، یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو دل سے ایک لائک کر کے اسے شیئر بھی کر دیں تاکہ اور بھی لوگوں کے پاس یہ جانکاری پہنچ جائے۔ تو دوستو پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔